اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آئیے دوستو آج آپ کو دکھاتے ہیں حرم شریف کا مسجد الحرم کا فرسٹ فلور کتنی خوبصورتی کے ساتھ اس کے اندر کام کیا گیا ہے ماشاء اللہ یہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ لوگ بھی جتنے بھی لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہاں کی زیارت نصیب کرے یہ دیکھیے دوستو یہ ہے مسجد الحرم کا فرسٹ فلور اس کو بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ ماشاءاللہ بنایا گیا ہے اور اس کی ایک ایک چیز دیکھنے کے لائق ہے تعریف کے قابل ہے اللہ کا گھر ہے رحمتیں برس رہی ہیں اور یہ نظارہ ہے دوستو نیچے کا فرسٹ فلور کا یہ سامنے سے جو لوگ جا رہے ہیں یہ راستہ حرم شریف کے اندر جاتا ہے سیدھا جس کے اندر خانہ کعبہ بالکل سامنے نظر آتا ہے اور یہ ابھی رات کے 2 بجے ہیں اور یہ لوگ کچھ لوگ آرام کر رہے ہیں کچھ لوگ اپنی عبادات میں مشغول ہیں بہت ہی خوبصورتی سے اس کو ماشاءاللہ بنایا گیا ہے اور آئیے اور باقی آپ کو میں آگے کی کچھ چیزیں اور دکھانا چاہتا ہوں اور میں تمام ویڈیو دیکھنے والے ساتھیوں سے کہنا چاہتا ہوں اب اپنے دل کو تھامیے اور اللہ سے دعا کیجئے اب آپ کے سامنے یہ دیکھیے خانہ کعبہ رات کے 2 بجے ہیں اور بھرمار بھیڑ ہے حاجیوں کا ایک ہجوم اس وقت یہاں پر موجود ہے عمرے کا سفر کھل چکا ہے 1445 ہجری کا یہ عمرہ اس وقت شروع ہوا ہے اور یہ فرسٹ فلور پہ یہ تمام زائرین یہاں پر عبادات کرتے ہوئے اور طواف کرتے ہوئے سبھی دوستوں سے گزارش کرتا ہوں اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ہمیں کمنٹ میں آ کے بتائیں انشاءاللہ اس طرح کی ویڈیو ہم آپ کو اور دکھاتے رہیں گے